حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں تم سے ایک ایسی حدیث بیان کرتا ہوں جو میرے بعد تم سے کوئی نہیں بیان کرے گا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ علامات قیامت میں سے یہ ہے کہ علم دین کم ہو جائے گا جہل ظاہر ہو جائے گا زنا بکثرت ہوگا عورتیں بھر جائیں گی اور مرد کم ہو جائیں گے حتیٰ کہ 50 عورتوں کا نگران صرف ایک مرد رہ جائے گا۔ حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ نے حدیث بیان کی، کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قیامت کے دن سورج مخلوقات کے بہت نزدیک آ جائے گا حتیٰ کہ ان سے ایک میل کے فاصلے پر ہوگا۔ سلیم بن عامر نے کہا اللہ کی قسم مجھے معلوم نہیں کہ میل سے ان مقداد رضی اللہ عنہ کی مراد مسافت ہے یا وہ سلائی جس سے آنکھ میں سرما ڈالا جاتا ہے۔